اللہ الرحمن الرحیم، اولاد جیسی نعمت حاصل کرنے کے لیے اس کے اندر جو خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں، کافی ساری چیزیں آ جاتی ہیں، پھر وہ یہ عالم آ جاتا ہے کہ جی اولاد نہیں ہو سکتی، مطلب کافی ساری یہ چیزیں ہوتی ہیں، پھر وہ کوئی نہ کوئی آگے بات ہوتی رہتی ہے۔ اس کو کرنے سے پہلے یہ جو فزیکلی فٹنس ہوتی ہے، اس کا درست ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ بھی میں ذرا یہاں پہ بتا دوں، یہ نہیں ہو سکتا کہ فزیکل جو انفٹنس ہے وہ بھی ہے، مطلب جسمانی طور پہ کوئی ٹھیک نہیں ہے، اور اس بات کا علم بھی ہے کہ مطلب خرابی کس کے اندر ہے، شوہر کے اندر ہے، بیوی کے اندر ہے، اس بات کا علم ہوتے ہوئے تو پھر اس طرح کی یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے اپنے آپ کو درست کرنا چاہیے، اس کو ٹھیک کرنا چاہیے، پھر جب وہ ہر چیز درست ہو جاتی ہے تو پھر اس طرح کی یہ چیزیں کرتے ہیں تاکہ ان کا فائدہ بھی ہو۔ پھر باتیں رہ جاتی ہیں، مطلب پھر کوئی اچھی بات نہیں ہوتی، اس طرح انسان بازن ہو جاتا ہے۔ تو بازن ہونے سے بچنے کے لیے یا کافی ساری خرافات سے بچنے کے لیے سب سے پہلے اپنا میڈیکلی طور پہ میاں بیوی دونوں اپنا چیک اپ کروائیں، جب وہ بالکل رپورٹ ٹھیک ہوگا جی، دونوں کے اندر کوئی خرابی نہیں، تو پھر یہ چیز اپنا کام کرے گی، کیونکہ اب یہ معاملہ آ گیا روحانی، لیکن وہ جو جسمانی ہے وہ نظر انداز کرنے والا نہیں ہے۔ تو اس روشنی میں یہ قرآن پاک کی یہ آیت ہے، اس کا عمل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، هو الذی یصوّرکم فی الارحام کیف یشاء لا الہ الا هو العزیز الحکیم۔ یہ 21 دانے کالی مرچ ثابت، پسی ہوئی نہیں، ثابت دانے 21 عدد، اور 21 عدد منقع اور کالی مرچ، یہ عام مل جاتی ہیں چیزیں، 21 دانے منقع کے، 21 دانے کالی مرچ کے، ہر ایک کے اوپر اسی کو ہی پڑھ کے دم کر کے، یعنی کہ 21 کالی مرچوں کے دانے ہیں تو 21 مرتبہ ہو گیا، تو ہر ایک کے اوپر دم کر کے علیحدہ ایک شاپنگ بیگ لے کے تو اس کے اندر اس کو رکھتے جائیں، پہلے مرچوں کو دم کر لیں، پھر منقع لے کے اس کا ایک دانہ پکڑا، اسی کو پڑا، دم کیا، اس کے اندر رکھ دیا۔ تو اس طریقے سے صبح نہار منہ خاتون جو ہیں وہ ایک ثابت دانہ کالی مرچ کا اور ایک منقع، اس کو وہ کھا لیا کریں، اور اس کا پانی بھی دم کر کے خود پئیں، 51 مرتبہ اس کی تعداد ہے۔ ہر نماز کے بعد اس کو 51 ٹائمز پڑھا جائے، 51 مرتبہ ہر نماز کے بعد۔ تو باقی جو منقع ہے، کالی مرچ ہے، اس کو صبح نہار منہ کھا لیا جائے، اس کو پڑھا جائے، پانی کے اوپر دم کر کے بھی اس کو استعمال کیا جائے دن میں کم از کم ایک مرتبہ۔ میں جو یہاں پہ ریکمینڈ کروں گا 1.5 لیٹر والی بوتل لے کے، تو 51 مرتبہ اس کو پڑھ کے اسی پانی کے اوپر دم کر کے، تو وہ بوتل جو ہے ہر وقت اسی کا ہی پانی پیا جائے، کھانا بھی کھانا ہے، پانی اسی کا ہی پینا ہے۔ تو اس ترتیب سے اس کو کریں، وظیفے کے طور پہ بھی پڑھیں، اور کرنے والا کالی مرچ اور منقع اس کے اوپر کریں، تو انشاءاللہ تعالی جو روحانی طور پہ بندش آئی ہوگی اولاد نہ ہونے کی وجہ سے، وہ دور ہو جائے گی۔